اے ڈی سی ایل آر لاہور کو بیلف نے عدالت کے آرڈر سے اس کے اپنے آفس سے گرفتار کیا. خبردار کوئی بندہ آگے پیچھے ہو جاؤ, چلے چلے ادھر سے ہم لے کر جا رہے ہیں, پیچھے ہو جاؤ, پولیس کا آرڈر ہے, پیچھے بنائے ویڈیو میں کوئی انلیگل کام نہیں کر رہا. مجھ پہ یقین نہیں ہے, مجھ پہ یقین نہیں, مجھ پہ یقین نہیں. اچھا بھائی یار آ رہا ہے بیٹا, کس نے نفری اندر لے کے اچھا نہیں لگا احمد رحمان جی بٹھاؤ اس کا, ان کی گاڑی میں بٹھاؤ, کوئی بات نہیں, اپنی گاڑی میں بیٹھے, اپنی گاڑی میں بیٹھیں گے, آپ کے لیے رسپیکٹ ہے, بلائیں اپنے ڈرائیور کو, آپ اپنی گاڑی میں چلیں گے, اپنی گاڑی میں چلیں, آپ کوئی مسئلہ نہیں, بیٹھے میری عزت ہے, کورٹ میں آ جائیں, اس کو کھول دو, میں آپ کے ساتھ بیٹھا ہوں,
چلیں آپ کے اپنی گاڑی پہ چلیں کوئی مسئلہ نہیں ہے ہم جا کے وہاں اتڑی بھی اتاریں گے کوئی مسئلہ نہیں ہم اتاریں سر ہم اتاریں گے ہم اتاریں گے آپ کتنے گیا اکڑی بھی کھول دو نا یار کھول دے سر کھول دیتے چلو جی ڈرائیونگ کرو عمران چلو یار کشمیر چلو میں میرا تو بھائی ہے میں کھولوں گا اللہ کی قسم میں کھولوں گا میں کھول دوں گا چل یار بند کر چلو چلو کوئی مسئلہ نہیں کھول کھول دو یار یار اس کی جیکٹ میں دیتا یار میں چول کے لے کر جاؤں گی چابی آ جاتے چابی لے لو چابی چلو چل یار استاد چلے جا چابی جا سب کو چابی سب یار عزت ہے کہ اسی تہاڈی گڈی چ بیٹھ گئے اپنی گڈی چ نہیں بیٹھے او یار میں تانوں عزت دتی ہے تو کرن دے اونوں کو چل جا چابی لے لو یار چابی چابی دے یار گڈی یار گڈی عزت نہیں رہی اس طرح چلو وعدہ ہو گیا یار چلیں چلو جی وہ میرا موبائل تو لے لیں سارا کچھ ملتا ہے سارا کچھ ملتا ہے او یار لیکن اسٹل بھی